بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے مدرسے میں جو پڑھائی ہوتی ہے راولپنڈی اسلام آباد چکری چاکرا، تو آپ کو پتہ ہے، لیکن اس میں ہم ایک اضافہ کرنے والے ہیں. آئندہ سال انگلش اور عربی بھی پڑھائیں گے انشاءاللہ، اور ناظرہ اور حفظ تو ہے، اور درجات بھی پڑھائیں گے سابعہ تک. لیکن اپنے بچوں کو ہمارے پاس داخل کراؤ پانچویں پاس، ہم اس کو واپس کریں گے، اس کو ایف اے بی اے، یا اگر بچہ قابل بی ایس یا ایف ایس سی بی ایس سی یا او لیول بھی کرائیں گے فری، تو اپنے بچوں کو ہمارے پاس داخل کرائیں گے، تو اس کو حافظ عالم بھی بنائیں گے، دنیاوی تعلیم بھی دیں گے، اور آئندہ سال مفتی کورس والوں کو بھی اور طلباء کو بھی انگلش عربی پڑھائیں گے، انگلش لینگویج عربک لینگویج، اور آئندہ سال الگ کلاس ہم چلائیں گے. اس ایک کلاس میں علماء کو اور عام لوگوں کو انگلش اور عربی دونوں پڑھائیں گے. آپ ضرور اس میں داخلہ لیں. پنڈی اسلام آباد 03111444006. والسلام.